دانے پر مہر دانے پر مہر پھل پر مہر لقمے پر مہر قطرے پر مہر گھونٹ پر مہر ہوا کے ذرات پر مہر جب تک وہ اندر نہیں جاتا میرا رب رب ہے رب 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 السماوات والارض رب السماوات السبع وما اضللنا ورب الارضین السبع وما اخللنا ورب الرياح وما اذرينا ورب الشياطين وما اضللنا ورب جبريل وميكائيل واسرافيل ورب السماوات والارض هل تعلم له سميا هل تعلم له سميا هل تعلم له سميا اس رب جیسا کوئی اور رب ہے اس پالنے والے جیسا کوئی اور پالنے والا ہے اس خالق جیسا کوئی اور خالق ہے اس معبود جیسا کوئی اور معبود ہے اس مالک جیسا کوئی اور مالک ہے اس رازق جیسا کوئی اور رازق ہے اس حفیظ جیسا کوئی اور حفیظ ہو اس ملیک جیسا کوئی اور ملیک ہو اس قادر جیسا کوئی اور قادر ہو کوئی اللہ جیسا ہے تو لاؤ بتاؤ دکھاؤ